जहाँ
اس اجتماع میں حسین ابن علی کے علمدار کے پرچم ہے، وہاں پہ اس ملک عزیز پاکستان کے پرچم ہے، وہاں پہ فلسطین کے پرچم ہے۔ یاد رکھیں، اس ناسور کی کوئی بات تسلیم نہ کرنا، یہ مجمع کا بھی قصور ہے جو سن لیتا ہے۔ یاد رکھیں، حسین علیہ السلام جیسے ہی نانا کا مدینہ چھوڑا، حسین علیہ السلام نے اپنا پیغام دیا، میں امر بالمعروف کرنے جا رہا ہوں، میں نہیں عزم منکر کے لیے جا رہا ہوں، ارے دیکھو میں جا رہا ہوں دین بچانے کے لیے، دین بچانے کے لیے میرا ساتھ دینا۔ ابھی زیارت اربعین پہ آپ نے جملے کہے، حسین میں تیرے ساتھ ہوں، حسین میں تیرے دشمن کے ساتھ نہیں۔ تو آج تلاش کر لے کہ تیرا حسین کیا چاہتا ہے۔ ارے آج تصور کر، اگر تیرے وقت کا حسین موجود ہو اور اس کی آنکھوں کے سامنے 16,000 بچہ ذبح ہو تو تیرے وقت کا حسین خاموش رہے گا؟ آج اگر وقت کا حسین موجود ہو، 8,000 مائیں بیوہ ہو جائے، کیا تیرے وقت کا حسین خاموش رہے گا؟ اگر حسین خاموش نہیں رہے گا تو خاموش تجھے بھی نہیں رہنا ہوگا۔ آج دنیا جو سمجھتی تھی امریکہ اور اسرائیل بڑے طاقتور ہے، انہیں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا، آج دیکھ لیا اربعین کا سورج جیسے ہی غروب ہوا، ارے 300 سے زیادہ مزائل مار کے ثابت کیا، ارے حسین ہمیں خیرت دے رہا ہے، حسین ہمیں پال رہا ہے، حسین نے ہماری پرورش کی ہے، حسین ہمیں تنہا نہیں چھوڑ سکتا۔ حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ہمیں درس دیا ہے۔ میری اپیل ہے میرے ریاستی اداروں سے کہ خدا را ہوش کے نہ ہون لے، خدا را اس ملک پہ کچھ رحم کر دے، خدا را حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ان عزاداروں پہ رحم کھائے، خدا را پاکستانیوں پہ رحم کھائے، انہیں نہ اٹھائے۔ کہاں لے کے جا رہے ہو، کیوں غائب کر دیتے ہو؟ ذرا وہ مائیں بہنوں بیٹیوں کی سسکیاں تو سنو، یہ درد یاد رکھو۔ ہم اہل بیت کے ماننے والے ہیں، اس امت نے اگر اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ وفا نہیں کی تو یہ میرے اور آپ کے ساتھ کیا وفا کرے گی؟ جوانوں عزیزوں، حالات سخت سے سخت تر ہوں گے، سنگین سے سنگین تر ہوں گے، لیکن آپ کو استقامت کا دامن نہیں چھوڑنا، آپ کو ولایت کا دامن نہیں چھوڑنا، آپ کو حسین ابن علی کا دامن نہیں چھوڑنا۔